सर्दियाँ आते ही मक्की की रोटी और सरसों के साग का सबको इंतज़ार रहता है, लेकिन जब बनाने की बारी आती है तो सबको ही मुश्किल लगता है। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ सरसों के साग और मकई की रोटी की बहुत ही आसान रेसिपी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो यहाँ पर मैंने तकरीबन 1 किलो के करीब साग ले लिया है और आप देख सकते हैं कि इसकी गंदलें कितनी मोटी मोटी हैं। इन गंदलों का ऊपर वाला छिलका उतार लेंगे, क्योंकि ये रेशे रेशे से छिलके होते हैं जिनको हम जितना मर्जी पका लें नहीं पकते, जिससे साग का जायका भी सारा ख़राब हो जाता है। तो चॉप करने से पहले हम इनके छिलकों को उतार लेंगे ताकि हमारे पास सिर्फ नरम पत्ते रह जाएं साग के। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने सारी गंदलों के छिलकों को उतार लिया है और अब इनको हम क्या करेंगे, धोकर रख लेंगे और बाद में इनकी चॉपिंग करेंगे। अगर हम साग को अकेला बनाते हैं तो ये बहुत ही कड़वा बनकर तैयार होता है, तो इसकी कड़वाहट को ख़त्म करने के लिए हम इसमें कुछ और हरी सब्जियां ऐड करेंगे, जिससे साग बिल्कुल भी कड़वा बनकर तैयार नहीं होगा। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले बाथू लिया है, बाथू को साफ़ कर लेंगे अच्छी तरह से। फिर उसके बाद मैंने कुछ थोड़ी सी पालक ली है। साग के बाद जो सबसे ज़्यादा अमाउंट में सब्ज़ी डलेगी वो है पालक, बाकी सारी चीज़ें आपने थोड़ी थोड़ी अमाउंट में डालनी है। बाथू भी ज़्यादा नहीं लेना, नहीं तो साग में कड़वाहट पैदा करेगा। पालक को भी हमने अच्छी तरह साफ़ कर लिया है। अब सबसे आखिर में मैंने ली है मेथी। मेथी के पत्तों को भी अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। मेथी से साग में बहुत ही अच्छी खुशबू और बहुत ही अच्छा जायका आता है। तो अब यहाँ पर देखें कि हमने मेथी भी अच्छे से साफ़ कर ली है। अब फाइनली आती है कटिंग की बारी। ये देखें यहाँ पर मैंने साग को अच्छी तरह से वॉश करके रख लिया था। ये जो हरी सब्जियाँ होती हैं ना, स्पेशली पत्तों वाली सब्जियाँ, इन पर मिट्टी काफ़ी ज़्यादा लगी होती है, तो आप लोगों ने इनको सबसे पहले अच्छे से वॉश कर लेना है, देन इनकी कटिंग करनी है। परात, प्लेट या बॉल ले लेंगे और उसमें इनकी कटिंग करेंगे। यहाँ पर तकरीबन मैंने 5 से 6 गंदलें ली हैं और उनकी कटिंग शुरू की है। आप जितना बारीक हो सके साग को उतना बारीक कट करें, इससे क्या होगा कि साग गलने में आसानी होगी। साग एक ऐसी डिश है जो सबको खाने का शौक भी होता है, लेकिन बनाने का किसी को शौक नहीं होता, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग होता है। इसको बनाने में काफ़ी टाइम लग जाता है, जिसकी वजह से सब इससे भागते हैं। तो ये एक ऐसी रेसिपी है जिसमें आप झटपट साग तैयार कर सकते हैं और इसको 5 से 6 दिन तक चला सकते हैं आसानी से। तो यहाँ पर साग के कुछ गंदले काट के साथ ही मैं पालक काट रही हूँ। मैं बार बार आप लोगों को बता रही हूँ कि ये पत्तों वाली जो सब्जियाँ होती हैं उन पर मिट्टी काफ़ी लगी होती है, तो इनको कटिंग से पहले लाजमी वॉश कर लीजिएगा अच्छे से। अब यहाँ पर मैंने बाथू लिया है, उसकी भी कटिंग कर लेंगे, अच्छे से चॉप कर लेंगे। अगर आप कटिंग बोर्ड पर आसानी से जल्दी से कर सकते हैं तो आप उस पर भी कटिंग कर लें। यहाँ पर मैंने पहले सब सब्जियों को अच्छे से साफ़ कर लिया और फिर मिक्स ही कट कर रही हूँ एक ही प्लेट में। अगर आप चाहें तो अलग-अलग भी कट कर सकते हैं, लेकिन आखिर में भरनी तो सब इकट्ठी है, तो यहाँ पर मैंने इनको सबको मिक्स कट कर लिया। अब इसमें मेथी भी कट करके मैंने ऐड कर दी है। अब बाकी सारा साग और बची हुई जो सब्ज़ी है वो भी मैं इसमें कट कर लूँगी। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने सारा साग, बाथू, मेथी सब अच्छे से कट कर लिया है। अब हम चलते हैं अपने मेन स्टेप की तरफ, इनको पकाने का। यहाँ पर मैंने एक हांडी ली है, उसमें तकरीबन 2 गिलास पानी डालेंगे और जैसे पानी गर्म हो जाएगा तो उसमें 1 चम्मच नमक का ऐड करेंगे और जो सारी सब्जियां हम लोगों ने साग के साथ काटी हैं वो इसमें ऐड कर देंगे। अगर आप लोगों के पास टाइम कम है तो आप लोग इन सारी सब्जियों को कुकर में भी गला सकते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइम साग को गलाने में लगता है। तो अगर आपको जल्दी में बनाना है तो आप कुकर का इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें 10 से 15 मिनट लग जाएंगे और साग फ़ौरन से गल जाएगा। लेकिन मेरे पास टाइम था तो मैं इसको हांडी में तैयार कर रही हूँ, क्योंकि हांडी में इसका टेस्ट बहुत मुख्तलिफ और मज़ेदार आता है। तो यहाँ पर इसको हम लोग पकने के लिए छोड़ देंगे। साग को थोड़ा तीखा बनाने के लिए इसमें कुछ हरी मिर्चें ऐड करेंगे। हरी मिर्चों को मैंने पहले चॉप कर लिया था बारीक बारीक, फिर उसको हम लोग इस साग में डाल देंगे। जितना आपको इसको तीखा करना है आप उतनी अमाउंट में हरी मिर्चें ऐड कर सकते हैं। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पूरे साग को हम लोग पानी में डिप करके अच्छे से इसको पकने के लिए रख देंगे। अब इस पर ढक्कन देंगे और इसे तब तक पकने के लिए रख देंगे जब तक गंदलें जो हैं वो अच्छे से गल नहीं जाती। बीच बीच में आप चेक करते रहिएगा कि गंदलें गल गई हैं या नहीं। ये देखें, यहाँ पर मैंने काफ़ी देर बाद ढक्कन उठाकर चेक किया था तो काफ़ी हद तक जो गंदलें हैं वो सॉफ्ट हो चुकी हैं, पर ज़्यादा सॉफ्ट नहीं हुई। इनको हम दोबारा से ढक कर रख देंगे पकने के लिए जब तक ये अच्छे से गल नहीं जाती। अब जिस साग की जो गंदलें हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं, गल चुकी हैं। अब यहाँ पर हम लोगों ने ये, जिसे हम पंजाबी में कहते हैं मदना या फिर घोटना लिया है, इसकी मदद से हम अच्छे से साग को घोटेंगे
اور یہ آپ نے تب کرنا ہے جب ساگ جو گندلے ہیں وہ سافٹ ہو جائیں، جب اچھے سے گل جائیں۔ اب یہاں پر ایڈ کریں گے ہم مکی کا آٹا۔ مکی کے آٹے سے ساگ جو ہے وہ گاڑھا ہوتا ہے، تو یہاں پر تقریباً میں نے ٹوٹل 1 کپ مکی کا آٹا لیا ہے اور اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے ایڈ کر رہی ہوں، اور پھر جو یہ مدنا ہے اس کی مدد سے ہمیں اسے اچھے سے گھوٹنا ہے۔ دوبارہ سے تھوڑا سا مکی کا آٹا ایڈ کریں گے اور دوبارہ سے اچھے سے اسے مکس کر دیں گے۔ اس میں ہم نے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہانڈی میں بنایا ساگ، تو اس میں کافی ٹائم لگ گیا تھا گندلوں کو گلنے میں اچھے سے۔ اگر آپ کو ٹائم نہیں ہے آپ کے پاس یا پھر آپ کو جلدی ہے تو آپ لوگ کوکر میں اس کو اچھے سے گلا سکتے ہیں، اس میں تقریباً 15 سے 20 منٹ لگیں گے اور ساگ گل جائے گا۔ یہاں پر ہمیں کافی ٹائم لگ گیا تھا، لیکن اس کا ذائقہ بہت اچھا آتا ہے ہانڈی میں بنانے کی وجہ سے، تو آپ لوگ ہانڈی میں بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اب یہاں پر دیکھیں ساگ جو ہے وہ کافی اچھے سے بن چکا ہے، گاڑھا ہو چکا ہے۔ اب اس میں ہم نے اور مکی کا آٹا نہیں ڈالنا، اس کی اتنی سی ہی تھکنس رہنے دینی ہے۔ اب ساگ تو ہمارا ریڈی ہو چکا ہے، اب ہم چلتے ہیں اس کی تڑکے کی تیاری کرتے ہیں۔ تڑکا لگانے کے لیے یہاں پر میں نے کچھ لیا ہے، ہرا لہسن لیا ہے، اس کا بہت ہی اچھا ٹیسٹ آتا ہے، اور یہ تازہ ہرا لہسن میں نے یوز کیا ہے۔ اس کو اچھے سے دھونے کے بعد میں نے اس کو چاپ کر لیا ہے۔ اگر آپ کے پاس یہ اویلیبل نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، یہ کوئی ایسا کمپلسری انگریڈینٹ نہیں ہے جس کو آپ نے لازمی ایڈ کرنا ہے، آپ اس کے آلٹرنیٹیو میں بھی کچھ ایڈ کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر میں نے اس کو بھی چاپ کر لیا ہے، اور کافی اچھی اماؤنٹ میں ہم نے دھنیا لینا ہے، ہرا دھنیا، اس کو بھی چاپ کر لیں گے۔ اب تڑکے میں ہم نے سب سے پہلے ایک کڑاہی لینی ہے، اس میں آئل ایڈ کریں گے، پھر اس میں نے یہاں پر کٹا ہوا لہسن، ادرک اور ہری مرچیں ایڈ کی ہیں۔ جیسے ہی آئل گرم ہو جائے گا اس کو ہم ایڈ کر لیں گے اسے، اور تقریباً 1 سے 2 منٹ تک بھونیں گے۔ اب اس کو تھوڑا سا اور تیکھا بنانے کے لیے میں نے اس میں کٹی ہوئی لال مرچ ایڈ کیا 1/2 ٹی اسپون۔ اگر آپ لوگ نہیں بھی ایڈ کرنا چاہتے تو کوئی بات نہیں، آپ لوگ نہ ایڈ کریں۔ پھر اس میں نے ایڈ کیا جو ہرا لہسن ہم نے کٹ کر کے رکھا تھا وہ ڈال دیں گے، اور اس کو بھی تقریباً 1 سے 2 منٹ تک پکائیں گے۔ پھر میں نے اس میں 3 سے 4 ہری مرچوں کو چاپ کر کے ایڈ کیا ہے۔ اگر آپ لوگوں نے کٹی ہوئی لال مرچ ایڈ نہیں کی تو آپ ہری مرچوں کی اماؤنٹ زیادہ کر لیجیے گا، ان کو زیادہ ایڈ کر لیجیے گا۔ میں نے یہاں پر کٹی ہوئی لال مرچ بھی ایڈ کی تھی، اور اب یہ ثابت مرچیں بھی ایڈ کی ہیں 3 سے 4، جس کی وجہ سے میں نے ہری مرچوں کی اماؤنٹ کم ہی رکھی ہے، تقریباً 3 سے 4 ہی استعمال کی ہیں۔ اب فائنلی ان سب کو اچھے سے بھون لینے کے بعد اس میں ہم لوگ جتنا ساگ کا تڑکا لگانا ہے اتنی اماؤنٹ اس میں ایڈ کر دیں گے۔ اب یہ دیکھیں سارا ساگ میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے، اور اسے اچھے سے مکس کر لیں گے۔ جو فلیم ہے اس کو ہم لوگ تقریباً میڈیم رہنے دیں گے۔ اب اس میں جو دھنیا کٹ کر کے رکھا تھا وہ بھی ایڈ کر دیں گے، اور جی ہمارا پنجابی سٹائل، دیسی سٹائل سرسوں کا ساگ تیار ہے۔ سردیوں میں اس کا خوب مزہ لیں اور اس کو جھٹ پٹ تیار کر کے مکی کی روٹی کے ساتھ کھائیں۔ تو یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ ساگ کتنا گاڑھا ہے اور نہ ہی یہ زیادہ پتلا ہے۔ مکی کا آٹا آپ نے اتنا ہی ڈالنا ہے جتنا آپ اس کو گاڑھا کرنا چاہتے ہیں۔ اب اس کو ڈھک کر سائڈ پہ رکھ دیں گے، اور اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ مکی کی روٹی آسانی سے کیسے بنائی جاتی ہے۔ اب یہاں پر ہم لوگوں نے مکی کا آٹا لیا ہے، اس کو گوندنے کے لیے اب اس میں ابلتا ہوا پانی ایڈ کریں گے، اور اسپیچولا کی مدد سے اسے اچھے سے مکس کریں گے۔ ہاتھوں کی مدد سے آپ نے نہیں کرنا ابھی، کیونکہ پانی کافی گرم استعمال کیا ہے ہم نے یہاں پر، تو ہم چمچ کی مدد سے اسے اچھے سے مکس کریں گے اور تھوڑا تھوڑا پانی کر کے ایڈ کرتے جائیں گے۔ میں نے اس میں کوئی بھی گندم کا آٹا استعمال نہیں کیا، پیور میں نے اس میں مکی کا آٹا یوز کیا ہے۔ مکی کا آٹا ہماری صحت کے لیے بھی بہت اچھا ہوتا ہے، تو اس کی روٹی بھی آپ لوگ کھایا کریں، اور ساگ کے ساتھ تو اچھی ہی مکی کی روٹی لگتی ہے۔ سارا گرم پانی ایڈ کرنے کے بعد جب آپ کو لگے کہ آٹے کا ٹمپریچر تھوڑا روم ٹمپریچر پہ آ گیا ہے، تو آپ نے ہاتھوں کی مدد سے اسے اچھے سے گوندھ لینا ہے۔ اور یہ دیکھیں یہاں پر مکی کا آٹا بھی ہم نے گوندھ لیا ہے۔ اسے تقریباً 10 سے 15 منٹ تک ریسٹ پہ رکھ دیں گے، اور اس کے بعد ہاتھوں پہ تھوڑا سا گھی لگائیں گے اور اسے دوبارہ سے ایک دفعہ اچھے سے گوندھ لیں گے۔ اب تھوڑا سا آٹا لیں گے اور اس کا پیڑا بنائیں گے۔ آپ نے جتنا روٹی کا سائز رکھنا ہے اس حساب سے آپ لوگوں نے آٹا لے لینا ہے، اور یہاں پہ پیڑا بھی تیار ہو چکا ہے۔ اب کیا کرنا ہے، ایک شاپر لینا ہے اور اس پہ تھوڑا تھوڑا پانی لگا لینا ہے۔ اگر آپ کے پاس بٹر پیپر اویلیبل ہے تو آپ وہ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ یہ اس لیے کیا ہے تاکہ روٹی جو ہے بھی نیچے چپکے نہ۔ اب اس کو ہم لوگ ہاتھوں کی مدد سے اچھے سے بیل لیں گے۔ یہ دیکھیں آہستہ آہستہ وہ بڑی ہو رہی ہے۔
जितनी साइज़ आपने इसको जितना मोटा और जितना पतला रखना है उतना आप लोगों ने इसको तैयार कर लेना है। अब इसकी साइड्स आप देख सकते हैं कि अनइवन है। अब बिल्कुल इसको गोल शेप देने के लिए हम एक ढक्कन का इस्तेमाल कर रहे हैं। उसको अच्छे से प्रेस करेंगे और जो एक्स्ट्रा अमाउंट में आटा है उसको निकाल लेंगे और वापस से आटे में डाल लेंगे। और ये देखें यहाँ पर परफेक्ट गोल रोटी तैयार हो जाएगी। ये देखिए, अब इस रोटी को हम बनाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर मैंने घी वाली रोटी बनाई है। तवे को अच्छे से गर्म कर लेंगे, उस पर थोड़ा सा घी लगाएंगे और जो मक्की की रोटी है वो आराम से शॉपर से उतर जाएगी क्योंकि हमने उस पर पानी लगा लिया था। अगर आपके पास बटर पेपर अवेलेबल है तो उससे भी बहुत आसानी से ये रिमूव हो जाएगी। अब इसको गर्मा गर्म घी पर डाल देंगे। अब इसकी एक साइड को पकने देंगे। जब इसकी एक साइड पक जाएगी तो हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। ये देखें इसका कलर कितना प्यारा आया है। अब दूसरी साइड को भी इसी तरह पका लेना है। अब दोनों साइड्स को अच्छे से पकाने के बाद घी की मक्की की रोटी तैयार हो चुकी है। अगर आप लोगों को घी की रोटी नहीं खानी तो यहाँ पर मैंने सादा मक्की की रोटी भी तैयार की है। अब मैंने तवे को अच्छे से साफ़ कर लिया था और गरम गरम तवे पे रोटी डाल दी थी और इसको हम लोगों ने कच्चा कच्चा ही इसकी साइड्स को चेंज करते रहना है। अब हमने इसको एक सेका लेना है और चूल्हे पे रख के इसकी हर एक साइड को अच्छे से सेक लेना है। आप फ्लेम देख सकते हैं कि मैंने उसको काफ़ी लो रखा हुआ है क्योंकि हाई फ्लेम पे ही काफ़ी जल्दी जल जाती हैं, तो आपने इनको लो फ्लेम पर तैयार करना है। तो ये देखें सादा मक्की की रोटी भी बिल्कुल रेडी है। अब हमारी दोनों चीज़ें मक्की की रोटी और सरसों का साग फाइनली रेडी है। अब गर्मा गर्म रोटी पे हम मक्खन लगा लेंगे। अगर आपने घी वाली रोटी बनाई है तो उस पर मक्खन लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपने सरसों का साग बनाया है और साथ मक्की की रोटी तो मक्खन ना हो तो साग का तो मज़ा ही नहीं आता। तो मैंने साग कटोरी में डाल के उसमें भी अच्छा खासे अमाउंट में मक्खन डाल दिया है और अब आप लोग इसको एंजॉय करें। देसी का सरसों का साग है, सर्दियों में धूप में बैठकर इसको खाएं। बहुत ही झटपट और मज़ेदार बनकर तैयार हुआ है और साथ साथ हेल्दी भी, क्योंकि इसमें हमने काफ़ी हरी सब्जियों का इस्तेमाल किया है। तो जाहिर सी बात है हेल्दी तो ये खुद ब खुद हो जाएगा। तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको इस सरसों के साग की रेसिपी कैसी लगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आज मैं बनाऊंगी विंटर स्पेशल रेसिपी यानी सर्दियों की सौगात, सबकी मनपसंद रेसिपी जिसे सभी बहुत शौक से खाते हैं, तो वो है जी सरसों का साग। मेरी आपसे वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ या मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो जाकर अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन भी लाजमी प्रेस कीजिएगा। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो टेस्टी और जायकेदार साग बनाने के लिए यहाँ मैंने तकरीबन 1 किलो साग लिया है और उसको अच्छी तरह साफ़ कर लिया है। सरसों को साफ़ करने के लिए इसको अच्छी तरह से धो लेंगे। सरसों के साग में डालने के लिए यहाँ मैंने ली है 400 ग्राम पालक, इसको भी मैंने साफ़ कर लिया है और जो मोटी मोटी डंडल है ना उनको कट कर दिया है और जो नरम पत्ते हैं उनको सिर्फ यूज़ कर रही हूँ। इसी के साथ मैं ले रही हूँ मेथी, इसके भी नरम वाले पत्तों को तोड़कर यूज़ करेंगे और जो सख्त डंडियाँ हैं उनको हम ऐड नहीं करेंगे। मेथी थोड़ी सी डालनी है, अगर ज़्यादा डालेंगे तो साग कड़वा पकता है, इसलिए मैंने 50 ग्राम मेथी ली है। सरसों, पालक और मेथी के साथ साग में बाथू भी डलता है, इसे भी मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है और इसके भी नरम वाले पत्ते ही यूज़ करेंगे हम। बाथू के बिना भी साग मज़े का बनता है। अगर आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाता है तो आप लोग इसको ज़रूर ऐड कीजिएगा और अगर नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। मैंने तकरीबन 100 ग्राम बाथू लिया है। इन सारी हरी सब्जियों को मैंने अच्छी तरह साफ़ कर लिया है। तो अब इन सब को मैं अच्छे से धो लूँगी। अच्छी तरह धोने के लिए पानी में डिप करके धोएंगे। आप किसी खुले बर्तन में पानी डालकर भी धो सकते हैं। हरे पत्तों वाली सब्जियों पर काफ़ी ज़्यादा मिट्टी और रेत वगैरह लगी होती है, इसलिए खुले पानी में अच्छी तरह से धोना काफ़ी ज़रूरी होता है ताकि सारी मिट्टी और रेत ख़त्म हो जाए। सबसे पहले मैंने सरसों को धोया, आप सारी सब्जियों को एक साथ भी धो सकते हैं। अच्छे से धोने के बाद इसे किसी बास्केट में रख देंगे ताकि एक्स्ट्रा पानी रिमूव हो जाए। मैंने सारी सब्जियों को ऐसे धो के टोकरियों में रख दिया था ताकि पानी खुश्क हो जाए और जब पानी अच्छे से खुश्क हो जाता है तो कटिंग करने में काफ़ी आसानी होती है। अब हम सारी हरी सब्जियों की कटिंग कर लेते हैं। यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि जो सरसों की गंदल होती है उसको छीलना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर हम गंदलों को बिना छीले कट करेंगे
تو نہ ساگ جلدی گلے گا اور اس کا ٹیسٹ بھی ویسا نہیں آئے گا جیسا پنجابی ساگ کا ٹیسٹ ہوتا ہے۔ میں یہاں چھیلنے کے ساتھ ساتھ جو موٹے موٹے پتے ہیں انہیں بھی ریموو کر رہی ہوں، کیونکہ جو ٹیسٹ گندلوں کے ساگ کا ہوتا ہے اس کا الگ مزہ ہوتا ہے۔ میرا مشورہ یہی ہے کہ پتے کم ہی رکھیں اور گندلوں کو چھیلیے گا بھی ضرور۔ گندلیں چھیلنے کے بعد بہت نرم ہو جاتی ہیں اور ایسے بہت جلدی ساگ گل بھی جاتا ہے۔ ساری گندلوں کو چھیلنے کے بعد باریک باریک کٹ کر لیں گے۔ اسی طرح باقی سبزیوں کو بھی ساتھ ہی کٹ کرنا ہے۔ آپ کے پاس اگر ساگ زیادہ ہے تو ساگ کاٹنے والی مشین سے بھی کاٹ سکتے ہیں، نہیں تو آپ کے گھر میں بھی بزرگ یعنی نانی دادی ہیں تو انہیں تو ایسے ضرور کاٹنا آتا ہوگا جیسے آپ میری ویڈیو میں دادی کو کٹ کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں۔ انتہائی مہارت اور پرفیکٹلی کاٹ رہی ہیں۔ آپ ایسے ہاتھوں کی مدد سے بھی چھری سے کاٹ سکتے ہیں، اس میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے۔ سرسوں کو میں نے کٹ کر لیا تھا، اب پالک، پاتھو، میتھی بھی ہم اسی کے اندر کٹ کر لیں گے۔ آج میں ساگ کو بنانے کے لیے یوز کروں گی کوکر۔ اس میں ڈالیں گے ایک بڑا گلاس پانی، اور جب پانی اچھے سے گرم ہو جائے تو اس میں ڈالیں گے کٹ کیا ہوا سرسوں، پاتھو، میتھی، پالک یعنی تمام ہری سبزیاں۔ ساری سرسوں کو ایک دفعہ نہیں ڈال دینا، تھوڑی تھوڑی کر کے ڈالنی۔ جیسے جیسے تھوڑی نیچے ہوتی جائے گی ویسے باقی سرسوں بھی ڈالتے جائیے گا۔ چمچ کی مدد سے اس کو نیچے کرتے جانا ہے، اور جیسے جیسے سیک لگے گا ویسے ویسے سارے پتے نیچے ہوتے جائیں گے۔ پھر ایسے اس کو ڈھک کر رکھ دیں گے اور پوری طرح کور نہیں کرنا۔ اب ڈھکن اتار کے باقی سرسوں بھی ڈال دیں گے اور ساتھ ہی میتھی، پالک اور باتھو بھی ایڈ کر دیں گے۔ آج کے زمانے میں ہم ٹائم کو بچانے کے لیے اسے کوکر میں بنا لیتے ہیں، لیکن پہلے زمانے کیا ہوتا تھا کہ سب لوگ زیادہ تر جب زیادہ ساگ بناتے تھے بڑے بڑے دیگچوں میں اور مٹی کی ہانڈی میں ہلکی آنچ پہ جو ساگ پکتا تھا اس ساگ کا ذائقہ ہی الگ ہوتا تھا۔ آپ کے پاس بھی اگر ٹائم ہے تو کوکر کے بجائے آپ ہانڈی میں بنا سکتے ہیں، اس میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے بٹ ساگ کا ذائقہ بہت اچھا آتا ہے۔ اب میں نے ساگ کو دوبارہ سے ڈھک دیا ہے تاکہ سرسوں مزید نیچے ہے۔ اب میں نے یہاں پر ایک ادرک کا ٹکڑا لیا ہے، اسے چھوٹے چھوٹے پیسز میں کٹ کر لیا تھا۔ کچھ ہری مرچیں لی ہیں، 8 سے 10 لہسن کے ٹکڑے لیے ہیں اور ایک چھوٹا پیاز لیا ہے۔ اب ان سب چیزوں کو ہینڈ بلینڈر میں ڈال کے دردرا سا چاپ کر لیں گے، آپ چاہیں تو کوٹ کے بھی ڈال سکتے ہیں۔ اب ان چاروں چیزوں کو اچھے سے چاپ کر لیا ہم نے۔ اب ساگ کا ڈھکن ہٹائیں گے اور یہ جو ہم نے گرائنڈ کی ہیں چیزیں وہ اس میں ایڈ کر دیں گے۔ ہری مرچیں آپ اپنے حساب سے کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں۔ ساگ کرارا ہی مزے کا لگتا ہے، یہ میں نے تھوڑی زیادہ لی ہیں۔ پکتے ہوئے ساگ میں جب یہ مسالے پکتے ہیں یعنی ادرک، لہسن، ہری مرچیں ساتھ ہی ڈال دیتے ہیں تو ساگ کا جو ذائقہ ہے وہ مزید بڑھ جاتا ہے، اور ساتھ ہی 1 چمچ نمک ایڈ کریں گے اس میں۔ اب چمچ کی مدد سے ان سب چیزوں کو اچھے سے مکس کر دیں گے۔ اب کوکر کو بند کر دیں گے اور فلیم کو ہائی کر دیں گے، اور پھر 1 سے 2 سیٹی آنے کے بعد اسے 20 سے 25 منٹ تک سلو فلیم پر پکائیں گے۔ اب یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ 1 سے 2 سیٹی بچ چکی ہے۔ ساگ کو 20 سے 25 منٹ ہلکی آنچ پر پکتے ہوئے ہو گئے ہیں، تو کوکر کے نیچے سے گیس کو آف کر دیں گے، اور تب تک کوکر کو نہیں کھولنا جب تک اس کی ساری سٹیم ختم نہ ہو جائے۔ جب اس کی ساری سٹیم ختم ہو جائے گی تو اس کو کھول کر دیکھیں گے، جی تو ساگ پک کر گل چکا ہے۔ تو ہمارا ساگ اچھے سے گل چکا ہے، آپ چمچ سے بھی ہلائیں گے تو دیکھیں اس سے بھی میش ہو رہا ہے، اتنا نرم ہو چکا ہے ساگ۔ ساگ کو گھوٹنے سے پہلے اس میں ڈالتے ہیں آلن یعنی کہ مکی کا آٹا۔ یہاں میں نے 1 گلاس گرم پانی لیا ہے اور اس میں 3 چمچ چھانا ہوا مکی کا آٹا ایڈ کیا ہے، اور اس کو اچھی طرح سے مکس کریں گے تاکہ اس میں کوئی بھی گٹلی نہ رہے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں مٹی کے آٹے کا گھول بھی بن کر تیار ہو گیا ہے۔ اب اس کو ساگ میں ایڈ کر دیں گے۔ اب ساگ کو ہم گھوٹیں گے۔ آپ چاہیں تو مدانی کا بھی یوز کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کے پاس ہینڈ بلینڈر اویلیبل ہے تو آپ اس سے بھی گھوٹ سکتے ہیں ساگ کو، لیکن گھوٹنے کے ساتھ جو ہے وہ آسانی ہو جاتی ہے۔ یہ دیکھیں بنا بلینڈر کے بھی کتنا ملائم گھٹ گیا ہے ساگ، 3 سے 4 منٹ میں ملائی کی طرح ملائم ہو جاتا ہے۔ اب ساگ کو میڈیم فلیم پہ تھوڑی دیر پکائیں گے، کیونکہ ساگ میں مکی کا آٹا ڈالا ہے تو اس کا پکنا بھی بہت ضروری ہے۔ 5 منٹ کے لیے ڈھک کر ساگ کو پکائیں گے۔ اب گیس بند کر دیں گے، ڈھکن کو احتیاط سے اٹھائیں گے تاکہ ساگ کے چھینٹے ہاتھ پر نہ پڑ جائیں۔ جب بھی آلن ڈال کر پکاتے ہیں ڈھک کر پکائیں۔ تو جی لیس جیسی ساگ ریڈی ہے، دیکھیں نہ ہی گاڑھا ہے اور نہ ہی پتلا، بالکل ایسی ساگ کی کنسسٹنسی ہونی چاہیے۔ اب ہم لگائیں گے ساگ کو تڑکا۔
यहाँ मैंने लिया ہے ایک چھوٹا سا پیس ادرک کا، 4 سے 5 لہسن کے جوے اور 2 سے 3 ہری مرچیں، 3 سے 4 سوکھی لال مرچ لے کر ان کو پانی میں بھگو دیا تھا۔ آپ فریش والی لال مرچیں بھی لے سکتے ہیں۔ اب ان سب چیزوں کو اچھے سے گرائنڈ کر لیں گے۔ اب یہاں پر ہم لیں گے ایک کڑاہی، اسے 2 سے 3 چمچ دیسی گھی ڈال کے گرم کر لیا ہے۔ ساگ میں دیسی گھی کا تڑکا اس کے ذائقے کو دوبالا کر دیتا ہے۔ گھی گرم ہونے کے بعد چمچ کا چوتھا حصہ میں ہینگ ڈال رہی ہوں۔ ہینگ ڈائجیشن کے لیے بہت اچھی ہوتی ہے، اور ساتھ ہی اس میں ڈال دیں گے گرائنڈ کیا ہوا لہسن، ادرک اور مرچوں کا پیسٹ۔ اب ان کو ہلکا سا بھونیں گے تاکہ ادرک اور لہسن کا کچا پن دور ہو جائے۔ آپ تڑکا لگانے کا یہ میتھڈ ضرور ٹرائی کیجیے گا، اس سے ساگ بہت مزے کا بنتا ہے۔ ساگ میں ہم کوئی مسالے نہیں ڈالیں گے کیونکہ پکتے ہوئے ہری مرچی اور نمک ڈال دیا تھا، اور ساگ میں عموماً ہری مرچیں ہی زیادہ ڈالی جاتی ہیں۔ اب پکایا ہوا ساگ اس میں ایڈ کر دیں گے۔ نمک لازمی چیک کر لیجیے گا، اگر کم لگے تو آپ اس سٹیج پر اور نمک ایڈ کر سکتے ہیں۔ ساگ ایڈ کرنے کے بعد اسے تقریباً 2 منٹ تک ہائی فلیم پر پکائیں گے۔ تو جی ہمارا ذائقے دار ساگ بن کر تیار ہے۔ آپ اس میں تازہ تازہ مکھن ڈالیں اور ایک ٹائم کھائیں مکی کی روٹی کے ساتھ اور دوسری مرتبہ کھائیں پراٹھے کے ساتھ۔ یقین کریں پراٹھے کے ساتھ ساگ بہت ہی مزے کا لگتا ہے، ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ تو جی آپ کے گھنٹوں کے کام کو ہم نے منٹوں میں کر دیا ہے۔ آپ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا، اور اگر پسند آئے تو مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پھر ملاقات ہوگی ایک نیو اور ڈیفرنٹ ریسیپی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔